السلام علیکم، آج 14 اگست ہے، جشن آزادی مبارک ہو. اور آج اسکاؤٹوں کو ایک کام کرنا ہے کہ ایک پرچم کے ساتھ ایک پودا ضرور لگانا ہے تاکہ ہم اپنے ملک کو پرچموں سے بھی بھریں اور پودوں سے بھی، کیونکہ سرسب پاکستان پاکستان کی کامیابی کی ضمانت. تو بھائی آپ کا بھائی ابھی پہنچ گیا ہے یہاں پر اور ہیڈ کوارٹر کے اندر موجود ہے. ابھی ہم اپنے جوانوں سے ملتے ہیں، کدھر ہیں، آئے ہوں گے سب لوگ. اور ابھی ٹائم ہے، آدھا گھنٹہ پڑا ہے ریکارڈنگ اسٹارٹ ہونے میں مارننگ شو کی، تو ہم جلدی آگے ہیں. آپ کا بھائی اسکاؤٹ ہے نا، آدھے سے مجبور ہے، جلدی پہنچ گئے تو ہم ٹائم سے آگے ہیں، مطلب کہ بالکل. اب تھوڑی دیر انتظار کریں گے، تھوڑی دیر ویٹ کریں گے، گھومے پھریں گے، اپنے جوانوں سے ملتے ہیں، بات چیت کرتے ہیں، اس کے بعد پھر دیکھتے ہیں جو بھی سین ہوگا کریں گے. صحیح ہے. اور بھائی جان کیا حال چال ہے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. ٹھیک ہے، اس کی طرح سے ماشاء اللہ ماشاء اللہ. تو بھائی آج ہم آپ لوگوں کو آج میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ہمارے سب سے پہلے چیف اسکاؤٹ کون تھے. گیس کرو کون تھے؟ نہیں پتا نا، بتاتا ہوں، ابھی دکھاتے ہیں، ہم آپ کو دکھاتے ہیں. یہ دیکھیے، یہ تھے ہمارے فرسٹ چیف اسکاؤٹ. دیکھیے، پڑھ سکتے ہیں آپ، فرسٹ چیف اسکاؤٹس پاکستان آف قائد اعظم محمد علی جناح. دیکھیے تصویر بھی ہے، غور سے دیکھیے، غور سے غور سے غور. اسکاؤٹوں کو ایک کام کرنا ہے کہ ایک پرچم کے ساتھ ایک پودا ضرور لگانا ہے تاکہ ہم اپنے ملک کو پرچموں سے بھی بھریں اور پودوں سے بھی، کیونکہ سرسب پاکستان پاکستان کی کامیابی کی ضمانت. یہ ہمارے سر ہیں، منظر، ان کا نام ہے منظر عباس. یہ اسکاؤٹ ہمارے بہت سینئر اسکاؤٹ ہیں. اسکاؤٹنگ کے بارے میں جتنا بھی ہمیں جاننا ہوتا ہے، معلوم کرنا ہوتا ہے، ہم ان سے رابطہ کرتے ہیں. تو آئیے آپ کو آج 14 اگست کے بارے میں کچھ بتائیں گے، 14 اگست کے بارے میں اور ملک کے بارے میں جو آج کل کے حالات چل رہے ہیں اس کے اوپر بھی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام منظر عباس ہے، میں ریسکیو ٹرینر ہوں سندھ بوائے اسکاؤٹ ایسوسیشن کا، اور پرائیویٹ ڈسٹرکٹ ایسوسیشن کا ڈسٹرکٹ اسکاؤٹ لیڈر ہوں پورے سندھ کا. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ 14 اگست جو ہے وہ ایک بہت اہم دن ہے، اور ہم سمجھتے ہیں، ہمارے بچے سمجھتے ہیں کہ ہم نے بڑی آسانی سے اس کو لے لیا. ایسا نہیں ہے، یہ کوئی ہمیں وراثت میں نہیں ملا. یہ یقیناً اتنے متحد ہندوستان کے مسلمانوں نے جو قربانیاں دی ہیں اس پہ آپ سوچ ہی نہیں سکتے کہ کس طرح سے جو ہے وہ قربانیاں دی ہیں. آپ اندازہ کریں کہ اس طرح سے قربانیاں دی ہیں انہوں نے کہ اگر اپنے ہی خاندان کے لوگوں کو سامنے گھروں میں جو ہے بند کر کے نظر آتش کر دیا گیا. آپ اندازہ کریں انہوں نے کیسے قربانیاں دی. ان کی جو ہے ہڈیاں اس پاکستان کی تعمیر میں اینٹوں کا کام کر رہی ہیں، اور ان کا جو ہے وہ پانی جہاں گرتا ہے وہاں ان کا خون جو ہے وہ گر رہا ہے. لیکن ہمارے مسلمان، ہمارے تمام جتنے بھی ان سے میری گزارش ہے، نئی ینگسٹ جو ہماری ینگ یوتھ ہے اس سے گزارش ہے کہ اپنے ہیروز کے بارے میں معلوم کریں. قائد اعظم کیا ہے؟ قائد اعظم ڈسپلن کی وہ سیسا پلائی دیوار ہیں جو آپ ان کی تاریخ کے بارے میں پڑھیں گے تو ہل جائیں گے. لیکن آج کا جو نوجوان ہے، آج کا جو ہے وہ جو ینگ مین ہے، اس کو پتہ ہی نہیں کہ قائد اعظم محمد علی جناح کب پیدا ہوئے. تو مجھے بڑا افسوس ہے، مجھے، میں آپ کے اس توسط سے، اس ویڈیو کے توسط سے اپنے تمام ٹی وی چینلز کو، اپنے تمام میڈیا کو یہ گزارش کروں گا کہ آپ قائد اعظم محمد علی جناح، علامہ اقبال جیسے ہیروز کی ایسی ایسی فلمیں بنائیں جو کہ ہمارے نئی آنے والی فوج کے لیے بہترین نمونہ ہوں اور وہ اس سے سیکھیں. میری یہی آج کی جو ہے وہ بہترین طریقے سے میں نے آپ کو بتا دیا کہ پلیز آپ جو ہے بہترین انداز سے اس کو آگے بڑھائیں، اور آپ جتنی اچھی فلمیں بنائیں گے اتنی ہماری نئی فوج جو ہے اس سے سیکھے گی اور لیسن لے گی، اور ہم ایک بہترین انسان بن جائیں گے. ہمارے ایک اور اسکاؤٹ تھے، یہ آپ کو بتائیں، محمد سمیع
یاسمین کا نام ہے. یہ ہمارے بہت ہی اچھے سر ہیں, میرے پاس لفظ نہیں ہے, میں ان کی تعریف کیسے کروں آپ کے لیے, آپ کے پاس, اور یہ آپ کو کچھ بتائیں گے کے بارے میں. آج ہمارا 14 اگست دن ہے, نو میں پاکستان ہے, ہمیں جو پہچان ہے ہماری وہ ہمارا فلیگ ہے. میں آج آپ کو فلیگ کے بارے میں بتانا چاہتا ہوں. ہم نے اکثر دیکھا ہے لوگ پڑے ہوتے ہیں, زمین پڑے ہوتے ہیں, گر جاتے ہیں, ہم اسے چھوڑ دیتے ہیں. میرا سر اسکاؤٹ سے اور سول لوگوں سے بھی درخواست ہے کہ گزارا ہم سب کی پہچان جو ہے یہ پاکستانی فلیگ ہے. یہ پھٹ گیا ہے, اسے اتروا دیں, کسی گھر پر لگ گیا ہے, آپ سے ریکویسٹ ہے بھائی یہ فلیگ اتار لو, یہی ہماری پہچان, یہی ہماری سر. دوسری وقت بتاتے ہیں جل گیا, پھٹ گیا. اکثر ہم نے دیکھا ہے ہمارے گھر بالکل پھٹ جاتا ہے, میلا ہو جاتا ہے, چھوڑ دیتے ہیں. ہمیں چاہیے اسکول کے بچوں کو سب کر گئے ہوئے کہ بھائی آپ نے اپنے جو ہم سب کی پہچان جو ہے وہ پاکستانی بھاگ جاتا ہے, ملک سے باہر جاتا ہے تو اپنے فلیگ کے نام سے پہچان جاتا ہے کہ ہم پاکستانی ہیں. ہمارا نام بعد میں پوچھتا ہے, پھر تو پوچھا اچھا پاکستانی آپ ہیں, آپ کو فلیگ ہے, اور جب ہم یہ دیکھتے ہیں یہ بڑا ہوا ہے تو ہم اسے ہمیں چاہیے اس کو کاٹ کے چھوڑ دیں, کسی اونچی جگہ پہ رکھ دی جائے. یہ ہماری میرا آج سے پیغام ہے تمام دوستوں سوڑوں کے لیے, تاکہ ہم اس پر ہم سب ہم ملتے ہیں ہمارے ساتھ. ایک اور چیز بھی جو فلیگ آپ لوگ لگا دیتے ہیں اپنے گھروں کے اوپر, اپنی بلڈنگس کے اوپر چھت پہ لگائے جو ہوتے ہیں, اپنے فلیگس وغیرہ لگاتے ہیں, وہ تو ابھی میں نے اچھی نیت سے لگاتے ہیں. ابھی میں نے دیکھا کہ ہائی کورٹ کی عمارت میں فلیگ جو ہے وہ پھٹا ہوا ہے, مجھے بڑا افسوس ہوا. میں نے وہاں کے لوگوں کا میں نے آپ کو جو فلیگ ہے وہ پھٹا ہوا, لیکن ان کو یاد دہانی میں نے کرا دی کیونکہ وہاں سے میری پہنچ گئی تھی, لیکن وہاں کے جو لوگ تھے میں نے بتایا میں نے آپ کے ہائی کورٹ کے اوپر جو ہے فلیگ جو ہے وہ پھٹا ہوا ہے. یوم آزادی 70 سالہ یوم آزادی پاکستان اور ہمارے ملک کو آزاد ہوئے 72 سال ہوئے, اور الحمد للہ یہ جو قائد ہم محمد علی کے اس کے فاؤنڈر تھے, بڑی قربانیوں کے ساتھ تمام مسلمانوں نے بڑے سے مسلمانوں نے دو قومی نظریہ پیش کیا تھا کہ مسلمان کا ایک الگ ملک ہونا چاہیے, ہندو کا الگ ملک ہونا چاہیے. تو الحمد للہ دونوں قومی نظریہ جو ہے وہ انگریز نے تسلیم کیا, اور اس کے بعد ہزاروں لوگوں کی قربانیوں سے یہ ملک آزاد ہوا اور اس کو قائم ہوا. الحمد للہ آج ہم ایک آزاد ملک میں سانس لے رہے ہیں, اور ہماری تمام قوم سے درخواست ہے کہ اس جو ہماری آزادی ہے کسی قدر کریں, اور اس قدر کو ان سے پوچھیں کہ یہ اپنا ایٹلے والوں سے اور عیسائیوں والے فلسطین سے پوچھیں کہ آزادی کی قیمت کیا ہوتی ہے, کشمیر سے پوچھیں کہ آزادی کیا ہوتی ہے. تو ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک آزاد ملک دیا ہے, ہم آزاد ملک کے سانس لے رہے ہیں الحمدللہ. اور ہم قائد محمد علی جناح کا ہم شکر گزار ہیں کہ جن کی قیادت میں یہ پوری پاکستان آزاد ہوا, اور ان کی پوری ٹیم کو ہم خراج تحسین پیش کرتے ہیں, اور دعا کرتے ہیں کہ جن جن مسلمانوں نے اس آزادی کے سلسلے میں اپنی جانیں قربان کی, اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ عرش مقام فرمائے اور ان کی قربانیوں کو. بہت شکریہ. جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ 14 اگست ہر سال کی طرح اس سال بھی نہایت ہی جوش و خروش کے ساتھ منائی جا رہی ہے, اور اس سلسلے میں ہم نے اسکاؤٹ ہیڈ کوارٹر کے اندر اسکاؤٹ آڈیٹوریم میں ہم نے ایک پروگرام منعقد کیا ہے جو کہ 14 اگست کے حوالے سے, اس میں آگاہی ہے کہ انڈیپینڈنس ڈے جو ہمارے لیے کتنا اہمیت کا حامل بنتا ہے, کتنی قربانیاں دینے کے بعد ہم نے یہ وطن عزیز حاصل کرا ہے. تو آج ہمارا جب آج 14 اگست منانے کا دن ہے تو ہم اپنے وطن عزیز کو سیلیبریٹ کریں. شکریہ. ابھی ہمارے یہاں پر گرل اسکاؤٹ بھی آ گئی ہیں, ابھی آج کے ساتھ کھانا اسٹارٹ ہو گئی گرل اسکاؤٹ, ہمارے جتنے لیڈر آج وہ آ رہے ہیں, اب آج تک ریہرسل چل رہی ہے پروگرام چل رہا ہے, پہلے کچھ گرل اسکاؤٹ ریہرسل کر رہے ہیں, تو آپ کو دکھا اور یقیناً دونوں کی محنتیں ہیں یہاں پہ, اور پوری اسکاؤٹ ایسوسیشن کو سلام کر رہی ہے بابر اور ان کی مسجد ہر پروگرام کے اندر دیکھ رہے ہیں, اور ابھی بھی آئے ہیں, ان کے لیے بھرپور ٹریفک بنتے ہیں. اسکاؤٹ لیٹس گو. بھائی یہاں پہ پورا سیٹ اپ وغیرہ بن رہا ہے, یہاں پہ مطلب وہ والے ٹیم ہو رہے ہیں, ساری چیزیں سیٹ اپ کر رہے ہیں, ہر ایک چیز سیٹ اپ ہو رہی ہے, تو لائٹیں وائٹیں لگا دی انہوں نے, جیسے دکھاتا ہوں وہ وہاں پہ چل رہا ہے سسٹم, یہاں پہ لائٹیں آن کر دی ہیں, اور یہ پیچھے ایک میری لائٹ آن ہے, آپ کو بتا دیں گے یہ وہاں پیچھے لائٹ آن کر دی ہے, یہ ایک اس سائڈ پہ لائٹ لگائی وہ بھی آن نہیں ہے, اور تھوڑی دیر تک سسٹم یہاں پہ سم اس کا حصہ بھی آیا ہے, اس کا یہاں پہ آگے آواز چل رہا ہے پروگرام, پہلے
करीब करीब होता है यार, जल्द से जल्द बन जाएगा। और अभी तैयारी कर रही है और फोटो से पहले फोटो हमारे साथ हैं सिंध पुलिस के अभी भाई का गला भी बैठ गया थोड़ा, पानी जाके पी गया हम, थोड़ा पी चलेगा फिर खराब हो गया। ये सब ये भी अमेजिंग सीन होने वाला है और क्या नाम है शो प्रोग्राम जो हो रहा है बड़ा ये भी हो जाएगा। हमारे सिंध पुलिस को अलग से बुलाया था, सिंध पुलिस के भी आए हुए हैं, सिंध पुलिस उनको भी बुलाया हुआ है और बॉयज स्काउट एसोसिएशन से हम लोग हैं और हमारे बस स्काउट्स हैं और पूरा अरेंजमेंट हो चुका है। बस थोड़ी देर होता है चार डेज के बाद तो मेरा गलत उसके आगे पहले पानी पी लूँ, उसके बाद भी सारे अपने जो भी सिस्टम होगा उसके बाद हम लोग बनाएंगे दिखेंगे और 14 अगस्त के बारे में और 14 अगस्त के बारे में कुछ स्पेशल ना बनाए सके। 14 अगस्त में मुल्क बना था हमारा और उसको 72 ईयर्स हो चुके हैं, उसकी खुशी में हो रहा है। इन शाह आप भी दुआएं रखिए, दुआएं कीजिए और ईद मनाइए। मेरे मोबाइल की चार्जिंग हो गई है लो, वो बंद होने वाला है, किसी भी टाइम भी बंद हो सकता है, तो इसके लिए है माजरत है। और अब यहाँ पे ब्लॉग ख़त्म हो जाएगा तो उसके बाद की मैं वीडियो कोई बना नहीं सकता, कोई शो दे नहीं सकता ब्लॉग के लिए। तो अब क्या कर सकते हैं, बैटरी लो है मोबाइल की, दूसरा मोबाइल लिया था मैंने वो उसकी बैटरी लो हुई है और प्रोग्राम बहुत लंबा है। तो बाकी जो भी होगा बाद में जितना भी आपने देखा इतना बहुत है, बाकी ज़्यादा कुछ है भी नहीं इतना कुछ बनाने के लिए। तो फिर मिलते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, बाय।